نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، جزا الله عنا محمد ما وأهله صلى الله عليه وسلم. جو شخص چاہتا ہو کہ اللہ رب العزت اسے دجال کی فتنے سے اس کی حفاظت فرمائے، اس کے لیے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے، صحیح مسلم کی حدیث ہے، جس میں ابو درد رضی اللہ تعالیٰ اس کے راوی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص سورہ کہف کی شروع کی 10 آیتیں یاد کر لے، وہ دجال کے فتنے سے محفوظ ہو گیا. اور ایک روایت میں یہ بھی ہے کہ جو سورہ کہف کی آخری کی 10 آیتیں یاد کرے، وہ بھی دجال کے فتنے سے محفوظ رہے گا. اللہ ہم سب کو اس حدیث میں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.